اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز میں سید کاشف خلیل کشف روحانی جنتری اور یوٹیوب چینل روحانی گائیڈ ٹی وی کی جانب سے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں آج کا ہمارا ٹاپک آنے والے مشتری اور زحل کے کنجنکشن کے حوالے سے ہے یہ ٹائم 21 دسمبر کو آ رہا ہے اور یہ ایک ستاروں کی دنیا کا ایک اہم واقعہ ہے جو تقریباً 1600 سال کے بعد ہونے والا ہے جس میں سیارہ مشتری اور سیارہ زحل انتہائی قریب 0 ڈگری کے قریب تک اپنے ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے اور یہ ایک بہت ہی خاص اور بہت ہی بہترین اور سات وقت آ رہا ہے اس حوالے سے اس ویڈیو میں ڈسکس کریں گے ویڈیو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل روحانی گائیڈ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو مزید بھی آنے والی ویڈیوز ملتی رہے تو ویورز اس میں سب سے پہلے یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ دو پلینٹس ہیں جوپیٹر اور سیٹرن جس کو ہم اردو میں مشتری اور زحل کہتے ہیں یہ ایک ماہرین کے مطابق آسٹرالوجی کے ماہرین کے مطابق تقریباً 1600 سال بعد اور ناسا کی رپورٹ کے مطابق تقریباً 800 سال بعد یہ دونوں سٹار جو ہیں وہ اتنے قریب آ رہے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان تقریباً 0 ڈگری سے بھی کم کا فاصلہ جو ہے وہ رہ جائے گا اور اس کو ہم کنجنکشن کہتے ہیں اور یہ ایک عام واقعہ نہیں بلکہ بہت ستاروں کی دنیا کا ایک بہت ہی اہم اور ایک نایاب واقعہ ہو رہا ہے یعنی ایک اہم ترین وقت آ رہا ہے سات ترین وقت اس کے جو اثرات ہیں 18 دسمبر سے شروع ہو جائیں گے اور 25 دسمبر تک یہ اثرات جو ہیں اس کے سات ترین اثرات جو ہیں وہ چلتے رہیں گے سیارہ مشتری جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ خوشحالی ترقی خوش قسمتی ہر کام میں کامیابی روحانیت اور عزت مرتبہ کامیابی سے تعلق رکھتا ہے کامیابی سے مراد اس میں صرف معاشی کامیابی نہیں ہے بلکہ اس میں گھریلو کامیابی بھی ہے سفر سے متعلقہ امور میں بھی کامیابی ہے تعلیم سے امور میں بھی کامیابی ہے زندگی کے تمام امور میں جو ہے وہ کامیابی اس میں ڈیل کرتا ہے یعنی خوش قسمتی انسان کی جو ہے وہ جوپیٹر سے خاص طور پہ تعلق رکھتی ہے یعنی مال و دولت حصول انعام زمین جائیداد کامیابی ترقی اعلیٰ تعلیم بیرون ملک سفر اولاد اور زندگی کے تمام امور جو ہیں جس میں 3-سٹار لائف کا ذکر اکثر کیا جاتا ہے جس میں عزت دولت شہرت ترقی خوشحالی یہ ساری امور جو ہیں جوپیٹر سے تعلق رکھتے ہیں جوپیٹر جس وقت زائچے میں بہتر حالت میں ہوتا ہے تو یہ انسان کو خوش نصیبی حاصل ہوتی ہے اور کاموں میں ترقی اور خوشحالی نصیب ہوتی ہے سیٹرن جو ہے اسی طریقے سے سیٹرن کے جو اثرات ہیں پازیٹیو اثرات بہت بہترین ہیں یہ زمین جائیداد کے معاملات میں بہت کامیابی دیتا ہے اور اس کے علاوہ جو ہے اوورآل انسان کی زندگی میں استحکام پیدا کرتا ہے اس کے چونکہ نحس اثرات بھی ہیں اور جو خاص طور پہ یہ اپنے نحس اثرات کی وجہ سے مانا جاتا ہے یعنی مشتری جو ہے وہ اگر صادر اعظم سے آ رہا ہے تو اس کو زحل کو نحس اعظم سے آ رہا کہا جاتا ہے اس کے جو نحس اثرات جو ہیں وہ 37 سے تعلق رکھتے ہیں یعنی 7.5 سال کا ایک ایسا دورانیہ آتا ہے جس میں انسان کو بالکل زوال آ جاتا ہے اور زندگی کے سارے جو جتنے بھی امور ہیں جس میں چاہے روزگار ہے چاہے کاروبار ہے چاہے فیملی لائف ہے چاہے ذہنی لائف ہے چاہے صحت ہے چاہے کوئی بھی زندگی کا امور ہے اس میں سارے ہر کام میں وہ انسان جو ہے زوال پذیری کا شکار ہو جاتا ہے اسی طریقے سے جو ڈھیا کا کانسیپٹ ہے وہ بھی زحل سے تعلق رکھتا ہے کہ 2.5 سال کے خاص طور آتا ہے جس کے اندر جو ہے وہ زحلی نحوست کے باعث جو ہے انسان جو ہے وہ زوال اور پریشانی کا اور نحوست کا شکار ہو جاتا ہے اور ہر کام میں رکاوٹ ہے ملازمت کا ختم ہو جانا روزگار کا نہ ملنا کاروبار کا ڈاؤن ہو جانا شادی بیاہ نہ ہو پانا مشکلات پیدا ہونا لوگوں کی مخالفت مقدمات مسائل مشکلات یہ ساری چیزیں جو ہے زحل سے تعلق رکھتی ہیں تو یہ خاص بہت ہی مبارک وقت آ رہا ہے اور اس میں خاص طور پہ روحانی طور پر ایک خاص طور پہ روحانی اثرات جو ہیں اس خاص وقت کے اس کو حاصل کرنے کے لیے ایک خاص لوہ تیار کی جاتی ہے جسے کہتے ہیں لوہ مشتری زحل اس یہ جو مشترکہ لوہ ہے سیارہ مشتری اور زحل کی یہ بہت نایاب لوہ ہے اور صدیوں کے بعد یہ لوہ تیار کی جاتی ہے سیارہ مشتری اور زحل کی اس میں میٹل پہ یہ لوہ تیار کی جاتی ہے اور خاص آتوں میں جو آپ کو جس سے میں نے بتایا کہ یہ 18 سے لے کر 25 دسمبر تک کا دورانی ہے اور بالخصوص 21 دسمبر کو یہ وقت آ رہا ہے اور عام طور پہ بہت سارے لوگ جو مشتری جنہوں نے لوہ بنوائی ہوئی ہے لیکن وہ 12 سال کے بعد ایک خاص وقت آیا جس میں یہ شرف کی لو بنوائی یا اوج مشتری کی لو بنوائی اسی طریقے سے اور بھی کچھ ایسے اہم واقعے آتے ہیں شرف کے اوج کے
अच्छी साहत आती है जिसमें तैयार की जाती है, लेकिन ये जो साहत है ये बहुत ही नायाब साहत है। तो इसमें ख़ास तौर पर ये लोहे मुश्तरी जोहल तैयार की जाती है हर काम में आसानी और कामयाबी के लिए, और मुश्तरी जोहल के इसमें कट्ठे जामे असरात हैं। एक साइड पर लोह के मुश्तरी का अमल तैयार किया जाता है, दूसरी साइड पर जोहल, यानी दोनों दो अलवा जो हैं वो एक ही तैयार की जाती हैं, फ्रंट साइड पे मुश्तरी की और साइड दूसरी साइड पे बैक साइड पे जो है जोहल की। तो ये एक उस ख़ास वक्त में जो तैयार की हुई लोगों को के असरात की बरकत से अल्लाह के फजल करम से ये आपको मुकम्मल तौर पर जितने भी ज़िंदगी के अमूर में मसाइल मुश्किलात परेशानियाँ हैं, किसी किस्म की भी बंदिश है, नहुसत है, गर्दिश है, अल्लाह के फजल करम ये इसका एक मुकम्मल तौर पर रूहानी तोड़ का काम करती है। चाहे आपको कारोबार में मुश्किलात का सामना हो रहा है, कारोबार आपका सही तरीके से नहीं चल पा रहा है या मसाइल का सामना है, चाहे आपको तालीमी मामलात में नाकामी हो रही है, सफ़र के मामलात में मुश्किलात और परेशानी का सामना है, घरेलू लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हुई हुई है जिसमें मियाँ बीवी के मामलात और मुश्किलात जो हैं वो परेशानी का बायस बन रहे हैं, सेहत और शफा के मसाइल चल रहे हैं, बीमारी और मुश्किलात और ज़हनी तौर पर असाबी तौर पर सहर जादू या बंदिश के असरात हैं, उसकी वजह से अगर कोई आपको ज़हनी तौर पर असाबी तौर पर जो है वो आप लोग जानी मुतासर हैं। उसके अलावा तलीमी मामलात में, औलाद के मामलात में और किसी भी ऐसी नहूसत और परेशानी जो है वो आपको जहनी तौर पर घेरे हुए, उन सब चीज़ों का फजल ताला ये जो है एक मौसर रूहानी तोड़ है लोहे मुश्तरी और जोहल। इस ख़ास वक्त में ये तैयार की जाएगी और आप इसमें तैयार करने के लिए अदारे से रब्ता कर सकते हैं। अदारे के नंबर 0300-8083-509 और 0333-4502-187 पर रब्ता कर सकते हैं। और इसके अलावा भी आप किसी जायचा इस्तखारा बनवाने के लिए या किसी किस्म की रूहानी रहनुमाई के लिए आप जो है वो अदारे से रब्ता कर सकते हैं। अपने लकी स्टोन के बारे में मालूमात के हासिल करने के लिए, अपने हॉरोस्कोप के मुतालिक मालूमात के लिए या हॉरोस्कोप बनवाने के लिए आप अदारे के इन नंबर्स पर रब्ता करके आप अपनी रूहानी सर्विस जो भी चाहते हैं हासिल कर सकते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।